بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم ان صلاتك سكن لهم والله سميع عليم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما الصدقات وانما هي اوساخ الناس قابل احترام دینی بھائی اور عزیزوں میں آج مناسب سمجھتا ہوں کہ آج کی اس مجلس میں زکوٰۃ کے عنوان پر کچھ گفتگو ہو اور زکوٰۃ کے عنوان پر کچھ بیان ہو تاکہ ہم دیگر عبادات کے ساتھ اس ماہ مبارک میں زکوٰۃ ادا کر کے اللہ تعالیٰ کے فرما بردار اور اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندوں میں ہم شامل ہو سکیں۔ محترم بزرگوں اور دوستوں کہ نماز ہم نماز پڑھتے ہیں اور نماز پڑھنے کی بڑی تاکید اور بڑی فضیلت آئی ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں تو ساتھ میں صاحب نصاب اگر ہیں، اللہ نے مال اگر دیا ہے تو زکوٰۃ بھی ادا کریں۔ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ ایک جگہ نہیں قرآن مجید میں بلکہ 82 مقامات پر اللہ پاک نے نماز کے ساتھ میں زکوٰۃ کا حکم دیا ہے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں اللہ کا شکر ہے تو ہمیں چاہیے کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کا بھی اہتمام کریں۔ ہم صاحب ایمان ہیں تو ہماری نماز بھی ضروری ہے، اور اللہ نے ہمیں مال عطا فرمایا ہے تو زکوٰۃ کی ادائیگی بھی لازم ہے۔ زکوٰۃ ایک ایسا فریضہ ہے، ایسا اسلام کا اہم ترین رکن ہے، نہ اس کا انکار کیا جا سکتا ہے نہ اس میں غفلت برتی جا سکتی ہے۔ اسلام کی بنیاد جن 5 چیزوں کے اوپر ہے، ایک کلمہ طیبہ کا اپنے زبان سے اقرار کرنا، اعتراف کرنا کہ اللہ کے سوائے کوئی معبود نہیں، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور دوسری چیز یہ ہے کہ نماز پڑھنا، اور تیسرا رکن یہ ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنا، اور چوتھا رکن یہ ہے اسلام کا کہ رمضان کے روزے رکھنا، اور پانچواں رکن اسلام کا یہ ہے کہ حج کرنا۔ جو مسلمان ان اسلام کے 5 ارکان پر مضبوطی سے عمل کرتا ہے، اللہ اپنے فضل سے ماں باپ کے دین پر عمل کرنا اس کے لیے آسان فرما دیتے ہیں۔ اس لیے بحیثیت مسلمان ہونے کے کبھی بھی ان 5 چیزوں میں کبھی غفلت نہیں برتنا چاہیے، نہ ایمان اور اسلام کے اقرار میں، نہ نماز کے ادائیگی میں، نہ زکوٰۃ کے ادائیگی میں، نہ رمضان کے روزوں کے سلسلے میں، اور نہ ہی حج کے بارے میں۔ زکوٰۃ کوئی اسلامی ٹیکس نہیں ہے، بلکہ زکوٰۃ اہم ترین عبادت ہے۔ اس لیے زکوٰۃ کو عبادت سمجھ کر، اللہ کا فرض سمجھ کر ادا کرنے کی کوشش کی جائے۔ پہلے انبیاء علیہ السلام کے زمانے کے اندر زکوٰۃ ایک سوختنی چیز تھی۔ سوختنی چیز کا مطلب یہ ہے کہ پہلے پیغمبروں کے زمانے کے اندر مسلمانوں کو اور پیغمبروں کی قوموں کا زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم تھا، لیکن زکوٰۃ کا مال کھانے کی اجازت نہیں تھی، غریبوں کو دینے کی اجازت نہیں تھی، بلکہ مالداروں کو اس بات کا حکم تھا کہ وہ اپنے مال کی زکوٰۃ نکالیں، چاہے اناج کی ہو، چاہے کھیت کے پیداوار کی ہو، چاہے جانوروں کی ہو، چاہے روپے پیسے اور سونے چاندی کی ہو، زکوٰۃ نکالنے کے بعد ایک پہاڑ پر لے جا کر رکھ دیں، آسمان سے آگ آ جایا کرتی تھی اور زکوٰۃ کے مال کو جلا کر ختم کر دیا کرتی تھی۔ جو لوگ زکوٰۃ کی ادائیگی مخلص ہوا کرتے، پوری امانت داری کے ساتھ اور پوری دیانت داری کے ساتھ زکوٰۃ نکالا کرتے، یقیناً ان کے لیے آسمان سے آگ آ جایا کرتی تھی اور ان کے مال کو جلا کر راکھ کر دیا کرتی تھی۔ آسمان سے آگ کا آنا اور جلا دینا یہ زکوٰۃ کے اس زمانے میں قبولیت کی علامت تھی، اور جو لوگ زکوٰۃ ایمانداری سے نہیں نکالتے تھے، اور جو لوگ زکوٰۃ خلوص نیت کے ساتھ نہیں نکالا کرتے تھے، جتنی نکالنا چاہیے اتنی نہیں نکالتے تھے، اور وہ مال اپنا پہاڑ پر لے جا کر رکھ دیا کرتے تھے، تو ان کی نیت میں خرابی ہونے کی وجہ سے اور نیت کے اور زکوٰۃ کی ادائیگی میں کھوٹ ہونے کی وجہ سے نہ آسمان سے آگ آتی نہ ان کے مال کو جلاتی۔ آسمان سے آگ
وجہ سے اور ان کے زکات کا مال نہ جلانے کی وجہ سے معاشرے میں ان کی بڑی بے عزتی ہوا کرتی تھی، بڑی ذلت ہوا کرتی تھی۔ لیکن قربان جائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مہربانی پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے و تحفے میں ہم لوگوں پر مہربانی کا معاملہ فرمایا۔ دنیا کے اندر کون اپنے مالوں کی زکات کس نیت سے نکالتا ہے، کتنا نکالتا ہے، وہ جانے، اس کا خدا جانے۔ لیکن جو لوگ آج بھی ایمانداری سے زکات نہیں نکالتے، یا خلوص نیت کے ساتھ زکات نہیں نکالتے، یا جتنی واجب ہوتی ہے اتنی نہیں نکالتے، تو دنیا میں تو اس کے اوپر پردہ ڈال دیا گیا ہے، لیکن آخرت میں، قیامت کے میدان میں، میدان محشر میں یہ راز کھلے گا، اور وہاں ایسی بے عزتی ہوگی، ذلت ہوگی کہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج تک کے اور آج کے بعد سے لے کر قیامت تک کے سارے لوگوں کے سامنے بے عزتی ہوگی۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ اور جو لوگ ایمانداری و خلوص نیت کے ساتھ میں زکات ادا کرتے ہیں، ان کی بڑی عزت ہوگی، بڑا ان کے لیے انعام و اکرام کا انتظام ہوگا، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بڑی نعمتوں کا انتظام فرمائیں گے۔ اس لیے زکات کا حساب کرنا چاہیے، اور زکات پوری ایمانداری و دیانتداری کے ساتھ زکات نکالنا چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، والذین یکنزون الذهب والفضة، کہ جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کر کر کے رکھتے ہیں، ولا ينفقونها في سبيل الله، اور اس میں سے زکات نہیں نکالتے اور اللہ کے راستے میں اس میں سے خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب الیم، اللہ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو، دردناک عذاب کی۔ جب یہ قرآن مجید کی آیت مبارکہ نازل ہوئی، تو جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کر کے رکھتے ہیں، روپیہ پیسہ جمع کر کر کے رکھتے ہیں، اس میں سے کچھ خرچ نہیں کرتے، زکات نہیں نکالا کرتے، تو ان کے لیے دردناک عذاب کی خوشخبری سنانی گئی ہے۔ تو حضرات صاحب بہت فکر مند ہوئے، بہت پریشان ہوئے، آپ گھر میں کچھ رکھ ہی نہیں سکتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور حضرت صحابہ کی بے چینی و فکر مندی کو دیکھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کہ تم بیٹھو، میں ابھی جا کر سرکار دو عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کا صحیح پس منظر پوچھ کر آتا، اس کا حل میں نکال کر آتا حضور کے پاس جا کر۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے پاس گئے، اور حضور کے پاس جانے کے بعد کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب سے یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی ہے، والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب علیم، تو حضرات صحابہ بڑے پریشان ہیں، بڑے فکر مند ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ اللہ تعالیٰ زکات کا حکم فرمایا ہے، اور اس لیے زکات کا حکم نازل فرمایا ہے تاکہ ماں باقی مال پاک و صاف ہو جائے، اور ماں باقی مال میں ان کے برکت ہو جائے، آفت و بلاؤں سے مال حفاظت ہو، محفوظ ہو جائے، اس لیے اللہ پاک نے زکات کا حکم نازل فرمایا ہے۔ اگر مال جمع کرنا منع ہوتا تو زکات کے احکامات ہی نازل کرنے کی ضرورت نہیں تھی، سارا مال خرچ کر دو۔ اور اگر مال جمع کرنا مسلمانوں کے لیے منع ہوتا تو وراثت کے احکامات ہی نازل کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ زکات کا حکم اس لیے آیا ہے کہ زکات ادا کرنے کے بعد جو مال بچتا ہے، وہ مال پاک و صاف ہو جاتا ہے، اس میں برکت ہوتی ہے، اور آفت و بلاؤں سے وہ مال محفوظ ہو جاتا ہے۔ اور زکات نکالنے کی وجہ سے غریبوں کے لیے، فقیروں کے لیے، مسکینوں کے لیے، محتاجوں کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام ہو جاتا ہے۔ اور وراثت کے احکامات اللہ پاک نے اس لیے نازل فرمائے تاکہ وارثین کو، پسماندگان کو کچھ سہارا ہو جائے۔ یہ بات سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے نعرہ تکبیر بلند کی، اللہ اکبر بلند کیا، اور پھر صحابہ کے پاس آ کر خوشخبری سنائی کہ لوگوں، جو تم سمجھ رہے تھے بات وہ نہیں ہے، بلکہ اپنے مال کا کچھ حصہ بنیت زکات ادا کرنا ہے،
पूरा माल खर्च करना नहीं है, कुछ हिस्सा उसमें से बनियत ज़कात देना है। कितना देना है? 2.5%, 40वां हिस्सा। यानी अगर किसी के पास 100 रुपये हैं तो सिर्फ 2.5 रुपये बनियत ज़कात गरीबों को, मुस्तहिकीन को, जरूरतमंदों को दो, और बाकी 97.5% तुम रखो। कि अगर वो परवरदिगार चाहता तो ये कहता कि 2.5% तुम रख लो और 97.5% मेरे रास्ते में सब खैरात करो, मेरे जरूरतमंद बंदों को दो। लेकिन मालिक ने ये एहसान फरमाया हमारे ऊपर कि नहीं, 97.5% तुम रख लो, 100 में से 97.5 रुपये तुम रख लो और से 2.5 रुपये मेरे नाम पर ज़कात की नीयत से जरूरतमंदों को दो। कितनी मेहरबानी फरमाई अल्लाह ताला ने। और जो लोग अपने माल की ज़कात नहीं निकालते तो उनका माल न पाक होता है, न उस माल में बरकत होती है, न वो माल आफतों बलाओं से महफूज होता है। पिछले दिनों एक साहब के दुकान को आग लग गई। किसी साहब खैर ने उनसे कहा कि भाई माल पर, कारोबार पर आफतें नहीं आया करती, तो क्या तुम्हारा ये मामूल था कि हर साल तुम अपने दुकान की ज़कात निकाला करते थे? उन्होंने कहा कि दुकान की ज़कात तो मैं नहीं निकाला करता था, हाँ जो कुछ पैसे होते थे सोना चांदी अंदाजे से मैं ज़कात निकाला करता था, लेकिन मैंने कभी दुकान की ज़कात नहीं निकाली। फरमाया कि दुकान की ज़कात न निकालने की वजह से ऐसी आफतें आती हैं, माल ज़ाया हो जाता है। इसलिए सामान्य तिजारत की, जैसे कोई हमारी किराना दुकान है, हार्डवेयर की दुकान है, मेडिकल है या कोई और दुकान है, तो साल में एक मर्तबा कोई तारीख फिक्स करके उस तारीख को देखा जाए कि आज के तारीख में मेरी दुकान में कितने लाख रुपए का सामान है, कितने लाख रुपए का सामान है, 2 लाख रुपए का सामान है तो 2 लाख रुपए की ज़कात बैठेगी 5,000 रुपये, 1 लाख के 2,500 रुपये। आमतौर पर यह समझते हैं कि जो कुछ कैश हमारे पास मौजूद है, रुपया पैसा हमारे पास मौजूद है, उस पर ज़कात है। सामान्य तिजारत की और कारोबार की ज़कात नहीं है आमतौर पर ये लोगों के जहन में है, और ये जहन में होने की वजह से बेशुमार लोग ज़कात नहीं निकालते, जिसकी वजह से आए दिन उनके ऊपर कोई ना कोई आफत ऐसी आ जाती है, कोई ना कोई मुसीबत ऐसी आ जाती है कि लाखों रुपये यूं बर्बाद हो जाते, लाखों रुपये। इसलिए ज़कात बहुत ईमानदारी के साथ में निकालना चाहिए। कुरान मजीद की आयत है, अल्लाह ताला फरमाते हैं यौमा युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम, जो लोग अपने माल की ज़कात नहीं निकालते हैं उनके माल को क़यामत के दिन जहन्नम की आग पर गर्म किया जाएगा, जहन्नम की आग पर उसे तपाया जाएगा। यौमा युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम, चाहे सोना हो, चाहे चांदी हो, रुपया पैसा हो, कयामत के दिन सारे माल को जहन्नम की आग पर गर्म किया जाएगा। और इस माल के जरिए से उस माल वाले के पेशानी को दागा जाएगा। फतुकवा बिहा जिबाहुहुम, वो जुनूबुहुम, उसके पहलू को दागा जाएगा, वो ज़ुहूरुहुम, उसके पीठ को दागा जाएगा। हाजा मा कनज़्तुम, कहा जाए यह है वो तुम्हारा खजाना जिसको तुम जमा करके करके रखा करते। फज़ूकु बिमा कुंतुम तकनिज़ून, चखो उस खजाने के तौर पर जो जमा करके रखा कर दे, चखो उसका अज़ाब। ये बदन के 3 हिस्सों को दागा जाएगा। क्यों दागा जाएगा? मुफस्सिरीन किराम ने लिखा है कि पेशानी को सबसे पहले दागा जाएगा। फतुकुआ बिहा जिबाहु, जबहतुन कहा जाता है अरबी जुबान में पेशानी। कोई साइल, कोई फकीर, कोई मिस्कीन, कोई बेवा तुम्हारे सामने साइल बनकर आती थी तो सबसे पहले तुम्हारे पेशानी पर बल आती थी। इसलिए सबसे पहले कयामत के दिन जहन्नम की आग पर तुम्हारे माल को जमा करके पेशानी को दागा जाएगा। फिर दोबारा वो फकीर और मोहताज जरूरतमंद तुम्हारे सामने आते थे तो बाद माता तुम अपना चेहरा मोड़ लेती थी, यानी एक तरफ हो जाते थे। एक तुम्हारा ये पहलू उन जरूरतमंद गरीबों की तरफ हो जाता था जिसकी वजह से तुम्हारे पहलू को दागा जाएगा। फिर साहिल सामने आता था कि दे दो अल्लाह के नाम पर कुछ, तो तुम पीठ फेर कर उठकर चले जाते थे। उन गरीबों जरूरतमंदों की तरफ तुम अपनी पीठ करते थे
پر داغے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن اس مال کو جس کو لوگ خزانے کے طور پر جمع کر کے رکھتے ہیں اور اس مال کے زکات نہیں نکالا کرتے، اس مال کو قیامت کے دن ایک بڑے بھاری سانپ کی شکل دے دی جائے گی، ایک بڑے اژدہے کی شکل دے دی جائے گی، اور وہ اژدہا زکات نہ نکالنے والے کے گلے کا ہار بن جائے گا، توق بن جائے گا، اور گلے کا ہار بن کر ایسا سامنے پھنا نکال کر آئے گا، اور وہ سانپ زکات نہ نکالنے والے سے بات کرے گا۔ کیا کرے گا بات؟ انا مالک و انا کنزک، کہ میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، اور وہ ڈسنا شروع کرے گا۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ جیسے حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے قبر میں ان کے سانپ آئے گا، اژدہا آئے گا، اور نمازوں کے اوقات یاد دلا دلا کر مارے گا کہ تو نے فجر کی نماز نہیں پڑھی تھی، زہر تک مارتا رہوں گا، اور زہر کی نماز نہیں پڑھی تھی، عصر تک ماروں گا، اور عصر کی نماز نہیں پڑھی تھی، مغرب تک ماروں گا، اور مغرب کی نماز نہیں پڑھی تھی، عشاء تک ماروں گا، اور عشاء کی نماز نہیں پڑھی تھی، فجر تک ماروں گا، قیامت تک اسی طرح وہ سانپ ڈنک مارتا رہے گا۔ اللہ ہماری حفاظت۔ تو اسی طرح جو لوگ اپنے مالوں کی زکات نہیں نکالا کرتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بڑا بھاری سانپ ان کے گلے کا ہار اور توق بن جائے گا، اور ایسا سامنے پھنا نکال کر بات کرے گا، انا مالک و انا کنزک، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، دسنا شروع کرے۔ اس لیے محترم بزرگوں، دوستو، اللہ نے مال دیا ہے، اللہ نے توانگری عطا فرمائی ہے، چاہے کسی شکل میں مال ہو، کاروبار کی شکل میں، سونے و چاندی کی شکل میں، روپے پیسے کی شکل میں، کسی بھی شکل میں مال ہو، سب مال کی شکلیں ہیں۔ تو سال میں ایک مرتبہ اپنے مال کا حساب کیا جائے، جیسے مثال کے طور پر آج ماہ رمضان کی 20 تاریخ ہے، 20 رمضان تاریخ طے کی جائے کہ آج کے تاریخ میں میرے پاس میں کیش کتنا ہے، روپیہ کتنا ہے، گھر میں کتنا ہے، بینک میں کتنا ہے، آج میرے جیب میں کتنا ہے، دوسروں سے کتنا مجھے پیسہ آنا ہے، چھوڑا جائے گا، اور آج کی تاریخ میں میرے گھر میں سونا کتنا ہے، آج کی تاریخ میں میرے پاس چاندی کتنی ہے، کتنے پلاٹ ایسے میرے پاس موجود ہیں جو بیچنے کی نیت سے میں نے خرید کر رکھے ہیں، یہ سب کا اماؤنٹ جوڑا جائے گا، اور سب کی مجموعی رقم جو بنتی ہے 5 لاکھ 10 لاکھ 25 لاکھ جو کچھ بھی، کسی کے 25 لاکھ روپے بن جاتے ہیں، 25 لاکھ روپے مالیت مجموعی ہو گئی۔ تو آپ دیکھیں کہ میں مارکیٹ میں کس کا پیسہ دینا ہوں، اس میں سے وضاح بھی کر سکتے، مائنس بھی کر سکتے ہیں، 25 لاکھ کی مالیت ہمارے پاس موجود ہے، لیکن میں کسی دوست کا 1-2 لاکھ روپے قرض دینا ہوں، 25 لاکھ میں سے 2 لاکھ نکال دیجیے، کہیں بینک کا 1 لاکھ روپے دینا ہو اس کا نکال دیجیے، کسی پلاٹ کے 2 لاکھ روپے قسطیں دینا باقی ہے وہ بھی اس میں سے نکال دیجیے، بچ گئے آپ میں 17-18 لاکھ روپے، اس کی زکات۔ اس طریقے سے زکات نکالا جائے، جیسے روپیے پیسے سونے چاندی پر زکات ہے، جو مسلمان حج کی نیت سے، یا جو مسلمان اپنے اولاد کی تعلیم کی نیت سے، یا جو مسلمان اپنے بچوں بچیوں کی شادی کے لیے پیسہ جمع رکھتے ہیں، اس کے اوپر بھی زکات ہے، اس کے اوپر بھی زکات ہے، اس کو بھی اس میں شامل کر لیا جائے۔ عام طور پر مسلمانوں کے ذہنوں میں یہ بات ہوتی ہے کہ میرے پاس میں 7.5 تولے سونا نہیں ہے، 7.5 تولے سونا ہو تو زکات ہے، یاد رکھنا اچھی طرح، یہ اس مسلمان کے لیے ہے 7.5 تولے نصاب ہونا جس کے پاس پیسہ بالکل نہیں ہے، اور جس کے پاس چاندی بالکل نہیں ہے، صرف سونا ہے، تو کتنا سونا ہو تو زکات ہے، 1 تولہ 2 تولے 5 تولے 7 تولے تک میں زکات نہیں ہے جب تک کہ 7.5 تولے نہ ہو، یہ اس صورت میں ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس 52.5 تولے چاندی کہاں ہے، 10-5 تولے ہوں گے گھر میں، جن کے پاس 52.5 تولے چاندی ہے زکات ان پر ہے، لیکن بھائیوں یاد رکھنا یہ ان کے لیے ہے، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، جن کے پاس میں سونا نہیں ہے، صرف چاندی ہے، تو کتنی چاندی ہو تو زکات ہوگی، تو
چاندی ہو تو زکات ہے، ان کے لیے ہے یہ. اور بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس اتنا مال کا روپیہ کہاں ہے، پیسہ کہاں ہے جس میں زکات واجب ہو. جن کے پاس میں سونا بھی نہیں ہے، چاندی بھی نہیں ہے، کوئی سامان تجارت بھی نہیں ہے، صرف پیسہ ہے، تو کتنا پیسہ ہو تو زکات ہے، کتنا پیسہ ہو تو زکات ہے. تو شرعی اعتبار سے اتنا پیسہ ہونا چاہیے کہ اتنے پیسوں میں 52.5 تولے چاندی خریدی جا سکتی ہو، تو اس پر زکات. آج مارکیٹ کا نقدی ریٹ جو ریٹ چل رہا ہے چاندی کا، وہ 680 روپے تولہ چل رہی ہے. گویا کہ 35 سے 36 ہزار روپے اگر آج کے تاریخ میں کسی کے پاس ہو اور اس پر سال گزر گیا ہو اتنی رقم کے اوپر، تو اس کے اوپر بھی زکات واجب ہے، 35 سے 36 ہزار روپے. اور ایک شکل، کسی کے پاس میں 35 ہزار روپے بھی نہیں ہے، 7.5 تولے سونا بھی نہیں ہے اور 52.5 تولے چاندی بھی نہیں ہے، 10 ہزار روپے ہیں، 2 تولے سونا ہے، 10 تولے چاندی ہے، تو زکات واجب ہوگی یا نہیں ہوگی پہلے دیکھا جائے گا. بہت سارے لوگوں کی گردنیں ہل رہی ہیں کہ زکات واجب نہیں ہوگی. ابھی آگے سنے ہی نہیں آپ، آگے سنو تو سمجھ میں آئے گا، گردنیں مت ہل رہی. جس کسی کے پاس میں 10 ہزار روپے موجود ہیں، 2 تولے سونا ہے اور 10 تولے چاندی ہے، تو زکات واجب ہوگی یا نہیں ہوگی؟ 10 تولے چاندی کے کتنے پیسے ہوتے ہیں دیکھا جائے، نوٹ کیجیے، لکھ لیجیے، 10 تولے چاندی کے کتنے پیسے ہوتے ہیں اور پھر 2 تولے سونے کے کتنے پیسے ہو جاتے ہیں، دونوں کو جوڑ لیجیے، اور پھر 10 ہزار پہلے سے موجود ہیں، تینوں کو جوڑ لیجیے، کتنے پیسے ہوتے ہیں؟ مثال کے طور پر 1,15,000 روپے ہو جاتے ہیں. ایک اندازہ آپ دیکھیے، 1,15,000 روپے میں 52.5 تولے چاندی آتا ہے کہ نہیں آتا؟ اجی 100 تولے سے زیادہ آ جائے، زکات ہو جائے. اس طرح بھی اگر مالیت ہمارے پاس ہو، کچھ پیسہ ہو، کچھ سونا ہو، کچھ چاندی ہو، تو تینوں کے مالیت کو جوڑا جائے گا، اس پر بھی زکات واجب ہو جائے گی. خدا کا شکر ادا کیجئے، ایسا بھی اگر ہے ہمارے پاس، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بہانے سے ہمیں یہ والا بنایا ہے، ہمیں یہ والا نہیں بنایا، اوپر والا ہاتھ ہمیں بنایا ہے، نیچے لینے والا ہمیں نہیں بنایا، اس پر بھی خدا کا شکر ادا کر کے خلوص نیت کے ساتھ میں زکات دینا چاہیے، اس میں اپنی جان نہیں چرانا چاہیے. جو لوگ زکات، بخاری شریف کی حدیث ہے، پیغمبر اسلام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ فرشتے ایسے مسلمانوں کے لیے کھڑے ہو کر دعا کرتے ہیں، اللہم آتی منفقاً، اے اللہ جو لوگ اپنے مالوں کی زکات نکال رہے ہیں ان کو اور عطا فرما. اللہ کے فرشتے دعا کرتے ہیں، اے اللہ جو اپنے مالوں کی زکات روکے رکھ رہے ہیں، نہیں نکال رہے ہیں، تلفن، اس کے مال کو، حالات کو برباد کر دے. فرشتے دعا کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں ہمارا مال پاک ہو جس سے ہماری ذات کو فائدہ ہو، ہم چاہتے ہیں ہمارے مال میں برکت ہو، ہم چاہتے ہیں آفت و بلاؤں سے ہمارا مال محفوظ ہو. تو بھائی ایمانداری سے زکات نکالنے کی کوشش کریں. حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جو مسلمان زکات نہیں نکالتے تو قحط سالی آ جاتی ہے، خشک سالی آ جاتی ہے، جسے دشکالی کہا جاتا ہے وہ آ جاتی ہے، آسمان سے بارش روک لی جاتی ہے. اگر جانور اور حیوان نہ ہو تو انسانوں کے لیے پینے کے لیے قطرہ نہ ملے، بارش روک لی جاتی ہے. اور مسلمانوں سے غریبی ختم کرنے کا سب سے بہترین موقع یہ ماہ رمضان ہے، اور اپنے مالوں کے زکات کی ادائیگی ہے کہ اس کے ذریعے سے اپنے غریبوں کی مدد ہوتی ہے اور غریبوں کی غریبی دور ہو جاتی ہے. غریبوں کا حق دلانے کے لیے انسان تاریخ میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے زکات نہ دینے والوں کے خلاف جہاد کیا. اب یہ مسئلہ کہ زکات کسے دیں، دیکھیے سب سے پہلے یہ سن لے کہ زکات کسے نہ دیں تو کس کو دیں، آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. زکات کس کو نہیں دے سکتے؟ ایک تو یہ ہے کہ اپنے اصول کو نہیں دے سکتے. اصول کا مطلب ہمارے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی، ان کو زکات نہیں دے سکتے. اور ہمارے فروع یعنی ہماری نسل کو،
हमारी औलाद को, बेटा बेटी को, पोता पोती को, नवासा नवासी को, इनको जकात नहीं दे सकते। शोहर बीवी को नहीं दे सकता और बीवी शोहर को नहीं दे सकती। इसी तरह सैयद और हाशमी को भी जकात नहीं दी जा सकती और जिस पर खुद जकात वाजिब है उसको भी जकात नहीं दी जा सकती। अब इसके अलावा ये चार पांच किस्में जो मैंने बयान की हैं, इसके अलावा जिसको चाहे जकात दे सकते हैं, जिसको चाहे। सगे भाई को, बहन को जकात दे सकते हैं अगर वो जरूरतमंद हो, चचा ताया को जकात दे सकते हैं अगर वो जरूरतमंद हो, मामू खाला को, फूफू फूफा को जकात दे सकते हैं अगर वो जरूरतमंद हो, अपने साले को, अपने बहन भाई को जकात दे सकते हैं अगर वो जरूरतमंद हो, बल्कि अपने करीबी रिश्तेदारों को जकात देने में दुगना सवाब है। दो चीजों में देना दुगना सवाब है, एक तो अपने रिश्तेदारों में, शर्त यह कि गरीब हो, नहीं तो कल से सारे रिश्तेदारों में तकसीम करना शुरू करें, नहीं, गरीब होना शर्त है, जरूरतमंद होना, मुस्तहिक़े ज़कात होना शर्त है। तो अपने रिश्तेदारों में देने की वजह से दुगना सवाब मिलता है, एक तो देने का, कहीं ना कहीं तो आपको देना ही है, और दूसरे है कि सिला रहमी करने का, रिश्तेदारों के साथ में ऐसे मौके पर कुछ देना, सिला रहमी करना, सवाब मिलता है बहुत ज्यादा। और सिला रहमी करने की वजह से दो चीजों में इजाफा होता है, और हर इंसान ख्वाहिशमंद होता है कि ये मेरी दो चीजों में इजाफा हो। कौन सी दो चीजें हैं? एक, मेरी उम्र में इजाफा हो, कोई मरना नहीं चाहता, और दूसरे ये कि मेरे माल में इजाफा हो। रिश्तेदारों के साथ में जकात देने का मामूल रखिए, अल्लाह पाक माल में भी इजाफा करेंगे और उम्र में भी इजाफा करेंगे, पैगंबर का फरमान है। और दूसरी चीज जहां पर देने में दुगना सवाब मिलता है वो है दीनी मदारिस, दीनी मराकिस, जहां पर दीन सीखा सिखाया जाता है, जहां पर दीन की हिफाजत होती है, जहां पर दीन की इशाअत होती है। इसलिए अपने माल का कुछ हिस्सा बनियत ज़कात दीनी मदरसों में दें, ताकि दीनी ये मदारे जो दीन के किले हैं ये महफूज रह सके, और इनके जो पढ़ने पढ़ाने का मामूल है इसमें कुछ रुकावट ना आ सके, और ये बराबर अपने दीन की खिदमत करते रहें, दीन की हिफाजत करते रहें, दीन की इशाअत करते रहें। इसलिए दीनी मदारिस में भी ज़कात देने का खास एहतमाम रखा करें। जो लोग खेती बाड़ी करते हैं, काश्तकारी करते हैं, खेती बाड़ी करने वालों पर भी ज़कात है। कैसे ज़कात है? खेत पर ज़कात नहीं है, जिसके 10 एकड़ नहीं बल्कि 100 एकड़ में अगर किसी की खेती हो तो खेती पर ज़कात नहीं है। खेती तो जरूरत की चीज है, खेती से जो पैदावार होती है, जो फसल आती है, फसल पर ज़कात है। कितनी ज़कात है ये नहीं चलेगा, 2.5%, उसमें कुछ ज्यादा है। अगर आपके खेत में 10 क्विंटल गेहूं होते हैं तो 1 क्विंटल गेहूं 10वां हिस्सा पैसों पर, सोने चांदी पर 2.5%, 40वां हिस्सा, और खेत की पैदावार पर 10वां हिस्सा। लेकिन ये 10वां हिस्सा उस वक्त है जबकि बारिश के पानी से पैदावार होती हो, तो 10वां हिस्सा देना है। और साल में जितनी मर्तबा खेत में फसल उगती है हर फसल पर देना है, रुपये पैसे सोने चांदी पर साल में 1 मर्तबा। और अगर आपके खेत में साल में 3 मर्तबा फसल आती है, बारिश की भी, सरमा की भी और गर्मा की भी, तो तीनों फसलों में देना है। और अगर सरमा में या गर्मा में फसल लेते हैं जिसमें मेहनत और मशक्कत ज्यादा लगती है, पानी खरीद कर देना पड़ता है बोरवेल से या किसी दूसरे से, तो उसमें मशक्कत ज्यादा है, तो सरमा व गर्मा के फसल के ऊपर 20 क्विंटल पर 1 क्विंटल देना है, 20वां हिस्सा। जैसे किसी के खेत में अगर सब्जी तरकारी उगाता है, 20 किलो बैंगन अगर निकलते हैं तो 20 किलो बैंगन में से 1 किलो बैंगन बनिए तो ज़कात देना जरूरी है। जो भी पैदावार हो, तरकारी है, टमाटर है, आलू है, प्याज है, गेहूं है, ज्वार है, धान है, दालें हैं, मूंगफली है, जो भी हमारे खेत से फसल उगलती है, उगती है, हर फसल के ऊपर ज़कात है। तो देखा जाए कि इस साल मेरे खेत में कितने क्विंटल अनाज निकला है, बारिश की फसल अगर है तो 10वां हिस्सा, और सरमा व गर्मा की अगर फसल है तो 20वां हिस्सा। इसी तरह अगर हम जानवर पालते हैं तो जानवरों में भी ज़कात।
تو کتنی بکریاں ہو تو کتنی بکریاں زکات ہے؟ اگر ہمارے پاس بہت سارے لوگ سے بکریاں پاتے ہیں اچھی چیز ہے، اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے بکریوں کے اندر، بلکہ 39 بکریوں تک زکات نہیں. جس کسی کے پاس میں 40 بکریاں ہو گئی تو 40 بکریوں میں ایک بکری سال میں ایک مرتبہ زکات کی نیت سے دینا ضروری ہے. کب تک؟ 120 بکریوں تک ایک ہی بکری. پھر جیسے 120 بکریاں ہو جائیں گی دو بکریاں. اگر ہم میں سے کسی کے پاس گائے بیل ہیں یا ہمارے پاس کچھ بھینسیں ہیں جو ہمارے پالنے کا ہمارا معمول ہے، تو کتنی گائے بیل ہو کتنی بھینسیں ہو تو زکات ہے. تو 30 گائے بیل یا بھینس ہوں یا تینوں کا مجموعہ گائے بیل یا بھینس تینوں ملا کر 30 ہیں، تو 30 گایوں پر یا 30 بیلوں پر یا 30 بھینسوں پر یا 10 گائے 10 بیل 10 بھینسوں پر ایک سالہ گائے کا بچڑا زکات کی نیت میں دینا. ایک گائے نہیں، ایک سالہ گائے کا بچڑا یا ایک سالہ بھینس کا بچڑا نیت زکات دینا. اسی طرح اگر ہمارے پاس اونٹ ہیں، گرچہ کہ ہمارے علاقے میں نہیں پائے جاتے، کسی کے پاس 5 اونٹ اگر ہو تو ایک بکری زکات میں دینا. 10 اونٹ اگر ہو جائے تو دو بکریاں، 15 اونٹ اگر ہو جائے تو 3 بکریاں. اس طریقے سے زکات نکالنا. تو محترم بزرگوں اور دوستو، زکات کوئی اسلامی ٹیکس نہیں ہے بلکہ اہم اتنی فریضہ ہے. بنیت فریضہ زکات نکالنے کا کوشش کریں. جہاں ایسے مبارک ماہ رمضان میں ہم ایک نیکی کما کر 70 گنا اس کا اجر و ثواب حاصل کرتے ہیں، اسی طرح ماہ مبارک میں ہم کوئی ایمانداری سے 100 روپے بنیت زکات نکال کر 700 روپے زکات ادائیگی کا ثواب حاصل کریں. اور بہت سارے لوگ زکات نکالتے ہیں ماشاءاللہ، لیکن حساب نہیں کرتے. حساب کرنے کی کوشش کیجیے. میرے دکان میں آج کے تاریخ میں کتنا مال ہے نوٹ کرو، کاغذ اور قلم لے کر بیٹھنا پڑے گا. سونا آج کی تاریخ میں کتنا ہے، چاندی کتنی ہے، پیسے کتنے ہیں، بینک میں کتنے ہیں، گھر میں کتنے ہیں، جیب میں کتنے ہیں، دوسروں سے کتنے آنا ہے پیسے، سب نوٹ کر لیا جائے. یہ حساب کرنا. تو بہرحال ہر ایک کا حساب، اور بوقت ضرورت شہر میں ہمارے علماء کرام کی، مفتیان کرام کی کمی نہیں ہے، بوقت ضرورت علماء کرام سے، مفتیان کرام سے مسائل پوچھ کر اس عظیم اہم ترین اسلام کے تیسرے رکن زکات کی ادائیگی حاصل کر کے ہم کئی گنا ثواب حاصل کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پوری ایمانداری کے ساتھ اس فریضے کو ادا کر کے کئی گنا اجر و ثواب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.